السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ کا میزبان محمد عمار اتاری حاضر خدمت ہے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تو میٹھے اور پیارے اسلام بھائی، آج انشاءاللہ عزوجل ہم توبہ کے متعلق سنیں گے کہ توبہ ایک کیسی چیز ہے کہ جو ہمیں اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ ملا دیتی ہے۔ منقول ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ایک بازار کے قریب سے گزر رہے تھے کہ سامنے سے ایک شخص آیا جس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی۔ اس شخص نے جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو حیران رہ گیا کہ اب تو میری خیر نہیں۔ اس شخص نے وہیں کھڑے کھڑے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کی، توبہ یہ کی کہ مولا آج اپنے بندے عمر کی بارگاہ سے مجھے شرمندہ نہ کرنا، مولا میں سچی توبہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا۔ منقول ہے اس شخص سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اے شخص اس بوتل میں بتا کیا ہے؟ اس شخص نے کہا کہ اس میں سرکہ ہے۔ جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اس شخص سے بوتل لے کر اس سے تھوڑا سا پیا تو واقعے میں ہی وہ سرکہ بن چکی تھی۔ میٹھے اور پیارے اسلام بھائیو، دیکھا آپ نے کہ اس شخص نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کی۔ جب دیکھا جاتا ہے کہ لوگ جب چھپ کے موبائل پہ گناہ کرتے ہیں تو وہ گناہ کرنے کے فوراً بعد جا کر ہسٹری سے سب کچھ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں کہ ہمارے والد صاحب یا ہمارے گھر میں سے کوئی بھی نہ دیکھے، اگر کسی نے دیکھ لیا تو میں رسوا ہو جاؤں گا، وہ پوچھیں گے بتائے یہ تو کیا کرتا ہے۔ میٹھے اور پیارے اسلام بھائی، ہمیں یہ تو ڈر ہے کہ کہیں ہمارے گھر میں سے کوئی اس چیز کو نہ دیکھے کہ ہم یہ چھپ چھپ کے اس طرح گناہ کرتے ہیں۔ تو جو رب عز وجل ہمیں 24 گھنٹے بلکہ ہر لمحہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم اس سے بلا چھپ کے کس جگہ پہ جا سکتے ہیں؟ تو بے شک ایک توبہ ہی ہے جو ہماری گناہوں کی ہسٹری کو ڈیلیٹ کر سکتی ہے۔ میٹھے اور پیارے اسلام بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں بھی سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین، وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔